बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, आप अपना यूट्यूब चैनल पाक न्यूज़ 55 देख रहे हो। मैं अहमद खान। आप सब दोस्तों से गुजारिश है कि अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें और लाइक और शेयर जरूर करना। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। बात करता हूँ अडयाला जेल के बाहर बम की अफवाह, इसके अलावा काजी फाइज ईसा का हुक्म, इसके अलावा निगरान हुकूमतें और हमारी अदालतों के यानी कि जो फैसले हैं उन पर थोड़ी सी बात करूंगा। तो शुरू करता हूं। सबसे पहले तो हमारे जो निगरान हुकूमतें हैं उनके करतूतों पर कि वो क्या कर रही हैं। निगरान हुकूमतें आती हैं, उनको लाया जाता है सिर्फ इंतखाबात करने के लिए, क्योंकि कोई मुल्क भी किसी सरबराह के बगैर या हुकूमत के बगैर नहीं चलता जब तक उसमें कुछ अहदे सरकारी तौर पर ना हो। तो निगरान जब जो सिलेक्ट हुकूमत होती है वो ख़त्म होती है तो उसके बाद निगरान हुकूमतें लाई जाती हैं, और निगरान हुकूमतों का काम होता है कि जो यानी कि कानूनी तरीका है 90 दिन या इस तरह के इंतखाबात कराने के बाद वो चली जाती हैं। लेकिन पाकिस्तान में जो निगरान हुकूमतें आई हैं वो ऐसा लगता है कि वो एक लंबा अरसा रहने के लिए आई है। ये तो साफ जाहिर हो गया। नकवी की हुकूमत देखो पंजाब में, और दूसरी भी यानी कि निगरान हुकूमतें जो हैं उनकी हालत देखो लो। इसके अलावा जो काकड़ आया है वो भी चाहता है कि वो लंबे अरसे के लिए रहे, क्योंकि एक फ्री की पावर वाली जगह मिल गई है जहां पर प्रोटोकॉल मिलता है, सरकारी सारा कुछ मिल रहा है, जहाज तक मिल रहा है। जो शख्स अफगानी बनकर बरतानिया में रह रहा हो उसको इतना बड़ा एक अहदा मिल जाए तो आप समझ सकते हो कि मैं अब क्या बोलूं। खुसरे के घर में बच्चा पैदा हुआ तो उसने तालियां बजा बजा कर उसको मार दिया। यही बात हमारे निगरान वज़ीर आज़म की भी है और निगरान वज़ीर आला की भी है। मेरा ये कहने का मकसद यह है कि फिर से गिरफ्तारियां शुरू हो गई हैं और कुछ लिस्टें फिर बन गई हैं, क्योंकि नवाज शरीफ का एक सर्वे आया था। उस सर्वे के बाद फिर यह फैसला हुआ है कि नवाज शरीफ तो जैसा गया था उससे भी बदतर हालत में आया है। हमने इतना खर्चा कर दिया, इतना रिस्क लिया, कपड़े तो उतरे हुए थे, अंदर से अंडरवेयर भी उतर गए। ये मैं उन लोगों की बात कर रहा हूँ जो नवाज शरीफ को लाने वाले हैं, तो अंडरवेयर भी उतर गए। लेकिन नवाज शरीफ आगे से भी ज्यादा नीचे गिर गया है, यानी कि जीरो से भी नीचे हो गया है। जितना खर्चा इन्होंने किया ना, इतना अगर किसी गधे को ऊपर लगाते तो आप यकीन करो कि दुनिया में उसकी वाह वाह होती कि ये गधा जो है इतना ऊंचे लेवल का है। लेकिन नवाज शरीफ को अब क्या बोलूं। तो मैं ये बात इसलिए कह रहा हूं कि निगरान हुकूमतें हर चीज में दखल अंदाजी कर रही हैं, और फवाद चौधरी जैसे लोगों के लिए एक अबरत का मुकाम है। आप देख लो कि जब कोई चिड़िया या कोई परिंदा अपने खानदान से अलग होता है ना, तो उसकी औकात बिल्कुल अकेली और फवाद चौधरी जैसी हो जाती है। ये है वफादारी और यानी कि एक किस्म की गद्दारी। आप देख लो आप, यानी कि वो चाहते हैं कि फवाद चौधरी भी फरक हबीब जैसा ही बयान दे और फवाद चौधरी भी इस तरह करे। लेकिन फवाद चौधरी खामोश हो गया था, लेकिन उसकी खामोशी को वो जहांगीर तरीन के लिए तोड़ना चाहते हैं। लेकिन वो तो जहांगीर तरीन वगैरह ने जो ऐलान किया था कि 300 यूनिट तक बिजली फ्री होगी या 50,000 रुपया तनख्वाह होगी, तो लोगों ने तो सामने रख दिया। पोस्टों में आप देखो, सोशल मीडिया पर देखो चल रहा है कि पहले अपनी फैक्ट्री के कारकुनों की तो 50,000 करके दिखाओ। लोगों को क्यों ऐसे ख्वाब दिखा रहे हो? पहले उनकी यानी कि सैलरी 50,000 रुपया करके दिखाओ। तो मेरा कहने का ये मकसद है कि निगरान हुकूमतें तो जो कुछ कर रही हैं। हमारी अदलिया कहां पर खड़ी है? और खास करके हाई कोर्ट इस्लामाबाद के चीफ जस्टिस, उनका तो एक ऐसा हो गया है ना कि जब तक उसको हड्डी ना मिले वो दरवाजे पे ही बैठा रहेगा और दुम लाता रहेगा। लेकिन जो कुर्सी उनके पास है ना, इस कुर्सी की बहुत बड़ी इज्जत है। इन्होंने तो इस कुर्सी को भी बदनाम कर दिया है। किसी मुल्क के भी निजाम में अदलिया का निजाम सबसे ताकतवर भी होता है और बैलेंस रखने के काम भी आता है। और अगर ऐसे जज जैसा अमर फारूक है, ऐसे जज किसी अदलिया में हो तो फिर उस मुल्क का और उस निजाम का अल्लाह हाफिज। क्योंकि जो कुछ वो कर रहा है पहले दिन से इमरान खान के साथ, ऐसा लगता है कि उसकी जाती दुश्मनी है। वो अपनी दुश्मनी में सारा कुछ कर रहा है। लेकिन हम तो जानते हैं कि वो किन के इशारों पर नाच रहा है, दुमल आ रहा है या क्या है, वो तो पाकिस्तान सारा आप जान चुका है। इसके अलावा काजी फाइज ईसा, जिससे नून लीग को बहुत ज्यादा उम्मीदें थी और वो उसकी कुछ उम्मीदों पर उतर भी रहा है, यानी कि कुछ ऐसे काम कर रहा है कि जो नून लीग को फायदा पहुंचा रहे हैं। जैसे कि इलेक्शन का जो केस चल रहा था
اس میں اس نے ایک فیصلہ دیا، لیکن ابھی الیکشن کا اعلان تو کروا دیا، لیکن یہ نہیں پوچھا ابھی تک کہ اس الیکشن میں توہین عدالت کس نے کی، ان لوگوں کو پکڑ کر لاؤ۔ لیکن کوئی بات نہیں ہوئی، اس پر کوئی بات نہیں ہوئی، صرف الیکشن کی تاریخ کا پریشر ڈال کے اعلان کروایا گیا، لیکن یہ نہیں کروایا گیا کہ اس کو ڈینائی کس نے کیا تھا، کس نے اس کو تسلیم نہیں کیا تھا، توہین عدالت کس نے کی تھی، کسی کو نہیں پوچھا۔ اس میں زیادہ تر شریف فیملی ہے اور الیکشن کمیشن ہے۔ پھر سائفر کا کیس ہے، وہ بھی آپ جانتے ہیں کہ جو کچھ ہو رہا ہے اس میں عدالتیں جو کچھ کر رہی ہیں، یعنی کہ اگر کیس صحیح طریقے سے سنا جائے تو یہ 5 دن کا کیس نہیں تھا، لیکن اس میں بھی ڈیلے پہ ڈیلے جان بوجھ کر اس طرح کا کیا جا رہا ہے، یہ بھی ایک فیصلہ ہے۔ پھر کل جو سپریم کورٹ میں ایک ریمارکس آئے سپریم کورٹ قاضی فائز عیسیٰ کی طرف سے کہ سپریم کورٹ میں ایک نیب کا کیس تھا، نیب ترمیم کا، جو عمر عطا بندیال نے وہ جو انہوں نے قانون پاس کیا تھا کہ اتنے تک الاؤ ہے کرپشن کرنا، اس کے بعد کرپشن کرنا الاؤ نہیں، یعنی کہ 49 کروڑ 99 لاکھ 99 ہزار 9999 روپے، یعنی کہ اتنے تک کرپشن آپ کر سکتے ہو، اس کے بعد نہیں کر سکتے ہو، یعنی کہ 50 کروڑ سے اوپر نہیں کر سکتے ہو، نیچے کر سکتے ہو۔ تو اس طرح کا وہ ایک بل تھا، اس بل کو عمر عطا بندیال نے ختم کر دیا تھا، اور جو پرانا جو نیب کا قانون تھا وہ بحال ہو گیا تھا، ان کے سارے کیس بحال ہو گئے تھے۔ اس پر حکومت، یعنی کہ دیکھیں نہ شریف فیملی آگے گئی ہے نہ کوئی اور آگے گیا ہے، نگران حکومت اس پہ اپیل کی ہے، نگران حکومت نے، کاکڑ نے۔ اب آپ ایک بات سوچو کہ نگران حکومت کا اس میں کیا بنتا تھا؟ ہاں کاکڑ تو اس میں ہے، لیکن پوری نگران حکومت اس پہ اپیل کر رہی ہے، قانون جو وزیر قانون ہے وہ بھی نگران حکومت کا ہے، اٹارنی جنرل بھی نگران حکومت کا ہے، وہ اس پہ یعنی کہ اپیل کر رہی ہے۔ تو کل اس پہ سنوائی تھی اور اس پہ ریمارکس ہوئے کہ اس کیس کا مین جو شخص ہے وہ عمران خان ہے۔ عمران خان سے پوچھا جائے، ایک لیٹر لکھا کہ عمران خان سے پوچھا جائے کہ وہ اس پر اپنا کیا رد عمل دیتے ہیں، کیا وہ کیس کو آگے بڑھائیں گے یا خود لڑیں گے یا لیٹر دے کر یا کوئی اس طرح کی کارروائی کریں گے۔ جیل میں عمران خان کے لیے قاضی فائز عیسیٰ کا لیٹر آیا کہ آپ اس پر جواب دیں، کیونکہ آپ مین آدمی ہیں اس کیس میں، جنہوں نے اس کیس کو چیلنج کیا ہوا ہے، تو آپ کا جواب بہت لازمی ہے۔ تو عمران خان نے آگے سے جواب دیا، سپریم کورٹ نے کہا کہ آپ خود لڑیں گے آ کر یا کوئی اپنے تھرو اپنا کوئی نمائندہ مقرر کریں گے، تو عمران خان نے آگے سے اس کو جواب دے دیا کہ میں یہ کیس خود آ کر سپریم کورٹ میں لڑوں گا۔ بات یہاں پر آ کر پھنس چکی، سننا ذرا غور سے، کہاں تک آ کر پھنس چکی۔ الیکشن کا سپریم کورٹ سے اعلان ہوا تو دہشت گردی شروع ہوگی، جگہ جگہ پر بم بلاسٹ، فوجی جوانوں کو شہید کیا گیا، ساری دنیا جانتی ہے کہ یہ کون کروا رہا ہے، اور اس طرح کا یعنی کہ ایک ماحول کریٹ کرنے کی کوشش کی گئی کہ پاکستان میں دہشت گردی ہے، انتخابات نہیں ہو سکتے۔ لیکن اگر دنیا میں دیکھا جائے تو جنگوں میں بھی انتخابات ہوئے ہیں، چلو وہ چیز تو ایک طرف رکھ دیتے ہیں۔ جب سپریم کورٹ سے عمران خان کا بلاوا آیا، اس کے بعد ایک شوشہ چھوڑا گیا کہ جیل کے باہر بم برآمد ہوا ہے، اڈیالہ جیل کے باہر۔ آپ سمجھ رہے ہوگے کہ یہ خبر سچ ہے، لیکن مجھے پتا ہے کہ یہ خبر جھوٹ ہے۔ خبر سچ ہے لیکن یہ جھوٹی پھیلائی گئی ہے، افواہ پھیلائی گئی ہے۔ وجہ یہی تھی کہ عمران خان کو باہر نہیں لانا چاہتے، کیونکہ اس کی ایک جھلک ان کے یہ جتنا عرصہ انہوں نے کریٹ کیا، اتنا خرچہ کر کے، ظلم و بربریت کر کے، عمران خان کی ایک جھلک سے وہ سارا ختم ہو سکتا ہے۔ اس وجہ سے انہوں نے یہ شوشہ چھوڑا۔ اب دیکھنا کہ عدالت میں ایک بیان جائے گا کہ عمران خان کی جان کو بہت شدید خطرات ہیں، اس لیے ہم اس کو باہر نہیں لا سکتے۔ لیکن خطرات ان کو ہے جو عمران خان کو اندر رکھنا چاہتے ہیں، خوف ان کو ہے، کیونکہ عوام ایک جھلک، یعنی کہ اگر کسی سوشل میڈیا فیس بک اکاؤنٹ پہ بھی آ جائے نا تو لوگ اس پہ بھی مرنے کو تیار ہوتے ہیں۔ تو عمران خان کی ایک جھلک، ان کا یہ جتنا بھی انہوں نے کریٹ کیا ہوا تھا نا، یہ سارا ختم ہو سکتا ہے۔ اسی وجہ سے انہوں نے یہ بم کی افواہ چھوڑی تاکہ ہم عدالت میں یہ کہہ سکیں کہ جیل کے باہر سے بم برآمد ہوا ہے، عمران خان کی جان کو خطرہ ہے، اس لیے ہم اس کو نہیں لا سکتے۔ اور آگے قاضی بیٹھا ہوا ہے، وہ بھی کہے گا ٹھیک ہے، اگر عمران خان کی جان کو خطرہ ہے تو ٹھیک ہے، یعنی کہ ایک بہانہ اس کو مل جائے گا۔ لیکن اگر عمران خان چلا گیا سپریم کورٹ میں تو پھر آگے آپ دیکھنا کیا ہوتا ہے۔ تو دوستو، یہ چھوٹی سی ویڈیو اس لیے بنی ہے کہ یہ جو بم کی افواہ پھیلی ہوئی تھی
کہ اس پر تھوڑی سی اپنا ذہن یا جو باتیں میرے تک پہنچی ہیں وہ آپ تک پہنچا دوں. امید ہے آپ کو اچھی لگی ہوں گی. اللہ پاک آپ سب کو اپنی ضمان میں رکھے. دوستوں اب تک کے لیے اتنا ہی. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوگی. اللہ حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.